मछली सांप पता नहीं क्या गया। सबसे बड़ा पानी का जानवर क्या पता कौन था? कौन था? रेल मछली, कोई मगरमच्छ कहेगा है सबसे बड़ा है, कोई मगरमच्छ, कोई रेल मछली, कोई डॉल्फिन मछली, पता नहीं क्या क्या, पता नहीं सही पड़ा। हमारी समझ से बात आता है, इंसान की समझ से बात आता है। लेकिन ये सारा कुछ कैसे पैदा हुआ? खुदा ने कह दिया कि पानी अपने अंदर जानवर पैदा करे, जमीन अपने अंदर बीज रखे, और फिर बीज रहे, और खुदा ने आसमान से पानी बरसाया, बारिश हुई, जमीन के अंदर से एक लहर उठती थी जो जमीन को सैराब करती थी। मगर फसल उगाने के लिए लिखा कि खुदा ने ऊपर से आसमान से पानी बरसाया बारिश की सूरत में, और जो जमीन ने अपने अंदर बीज रखा हुआ था वो बीज उग पड़ा, मुख्तलिफ जड़ी बूटियों की शक्ल में, मुख्तलिफ दरख्तों की शक्ल में, मुख्तलिफ फसलों की शक्ल में, सब्जियों की शक्ल में। और खुदा ने कहा इंसान को देखा पीना, क्या इसके लिए हमें उसका शुक्रिया अदा नहीं करना चाहिए? इन सब बातों के लिए हम उसकी शुक्रगुजारी करने के लिए आए। इन सब जो कुछ हमें खुदा ने दिया है, आज बहुत सारे लोगों ने अपने हदिये नजराने खुदा से जुड़ी है। किसी ने फल दिया है, किसी ने सलाटी दी है, किसी ने ये गोली टोपी मिठाइयाँ रखी हुई है, कोई अपनी मेहनत लेकर आया है। ऐ खुदावंद तूने मुझे पैसे दिए हैं, ऐ खुदावंद तूने मुझे अच्छा खानदान दिया है, ऐ खुदावंद तूने मुझे अच्छी औलाद दी है, ऐ खुदावंद तूने मुझे अच्छे वालिदैन दिए हैं, ऐ खुदावंद ये सब कुछ मेरी ही तरफ से है, तूने मेरे साथ मोहब्बत की, ऐ खुदावंद इसलिए मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ, ऐ खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। और मेरी मोहब्बत ये है कि मैं तेरे ही दिए हुए में से तुझे देता हूँ, ये मेरी मोहब्बत है। यहाँ पर बहुत से वालिदैन भी बैठे, माएँ बैठी हैं, बाप भी बैठे हैं। बाप की बात आई है, डिकन साहब यार सुनो, आप प्यो की बात आई हो। जब एक बाप बाहर से आता है, अपने काम से आता है, तो फिर उसके हाथ में शॉपर होता है, शॉपर के अंदर चीज़ें होती हैं। मैंने इस बात का तजर्बा पाया है, बच्चे बाप का इंतज़ार कर रहे होते हैं, अबू आने वाला टाइम देखते हैं, इस टाइम पहले तो आ जाते थे, आज नहीं आए, अभी नहीं आए, आराम लम्हा बच्चे वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे, अभी आया, अभी आया, अभी आया, अभी आया। और जब बाप खाली हाथ आ जाता है ना, तो भी बच्चे मायूस हो जाते हैं। जब बाप के हाथ में एक शॉपर बैग नहीं होता तो बच्चे मायूस हो जाते हैं। लेकिन अगर बाप के हाथ में शॉपर हो तो बच्चे क्या बाप को गले से लगाते हैं? बाप के हाथ में शॉपर लेके बच्चे बाप को गले लगाते हैं ना, शॉपर पकड़ते हैं, गले नहीं लगाते, बाप को गले नहीं लगाते, वो जल्दी वो चीज वाला शॉपर पकड़ते हैं, चीज वाला शॉपर पकड़ते हैं। और बाप अभी पीछे ही होता है, बच्चे पहले आ जाते हैं। बाप अभी पीछे ही होता है, वो गले नहीं होता है। बाप बच्चे पहले सबसे पहले क्या करते हैं, उस शॉपर में से चीज को देखते हैं कि आज मेरा बाप जो है वो क्या लेकर आया। और अगले ही लम्हे जब वो बैठ जाते हैं, बच्चे अपना वो जो क्या कहते हैं रैपर, इसको क्या कहते हैं, स्लाटी वाले को क्या कहते हैं, रैपर। जब वो रैपर खोलते हैं तो बच्चे एक साइड पे जाके खाना शुरू कर देते हैं। जब खाना शुरू कर देते हैं तो जब दोनों मियाँ बीवी बैठते हैं तो फिर वो आपस में बात करते हैं, वो खुश हो रहते हैं, बाप खुश हो रहता है, बीवी खुश हो रही होती है, माँ खुश हो रही होती है। लेकिन कभी कभी कहते हैं चलो हम बच्चों को रुलाते हैं, तो वो कहते हैं बेटा मुझे भी दो, जो बाप लेके आए ना वो कहता मुझे भी दो। तो क्या करता बच्चा एक बीच में से निकाल के ना ये देता है कि माँ उसको डांटती है, बेटा ऐसे नहीं कि अच्छी बात नहीं है, सारे पेश करो। और जो थोड़ा सा अच्छा बच्चा होता है वो क्या करता है, सारे के सारा वो पैकेट जो है वो बाप के सामने या माँ के सामने पेश करता है, तो माँ सारे खा जाती है। ऐसे होता है या बाप सारे खा जाता है, ऐसे होता है। क्या करते हैं
وہ بھی تھوڑا سا لگاتے ہیں، وہ بھی تھوڑا سا لگاتے ہیں، تھوڑا سا نکال کے اور خوشی کے ساتھ اپنے بچے کے سر پر کیا دیکھتے ہیں، ہاتھ رکھتے ہیں، اس کو شاباش دیتے ہیں، اور باپ جو ہے وہ بچے کی ماں کو بھی شاباش دیتا ہے، شاباش تم نے اچھی تعلیم دی ہے، تم نے اچھی تعلیم دی ہے، تم نے میرے بچوں کو اچھی تعلیم دی ہے۔ باپ خوش ہو جاتا ہے، کتنی لے کے؟ تھوڑی سی لے کے، ہو سکتا ہے کہ اس کا وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ داڑھ بھی نہ گلی ہو، لیکن وہ اس کو لے کے خوش ہو جاتا ہے۔ یہ ایسے ہمارا آسمانی باپ ہے۔ کیا ہم نے سارا کچھ ڈال دیا اس میں؟ کیا سارے جہاں میں سے اسی کٹھے کر لیں؟ سارے جہاں میں کے لیے بھی رہے ہیں؟ کتنا تھوڑا تھوڑا، یہ سال بعد شکر گزاری آتی ہے، مجھے پتا ہے۔ ابھی ہم لفافے بولیں گے نا تو مجھے پتا ہے کہ کیا کیا اس میں ہوگا، تھوڑا، بالکل تھوڑا، بالکل نہ ہونے کے برابر، لیکن باپ کتنے خوش ہے کہ میرے بچوں نے مجھے کچھ دیا ہے۔ اور جو بچے والدین کو نہیں دیتے، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں وہ نہیں دینا، وہ آگے آگے بھاگ جاتے ہیں، وہ سائڈ کو ہو جاتے ہیں، تو ماں باپ اس سے ناراض ہوتے ہیں نا، کہتے ہیں بڑا ہوشیار ہے، کبھی کبھی اس کو نام دے دیتے ہیں کہ عیش ہو رہا ہے، یہ تو عیش ہو رہا ہے، کرتا ہی اس طرح۔ تو اگلے دن کیا ہوتا ہے؟ اگلے دن باپ کو بڑا غصہ ہوتا ہے، باپ وقتی طور پہ یہ کہتا ہے کہ اب میں نے تجھے لا کے ہی دے دی۔ کیا اگلے دن باپ نہیں دیتا ہے، لا کے دیتا اس کو؟ دیتا ہے۔ باپ پھر ملائم ہو جاتا ہے، باپ پھر وہ کرتا ہے، کہتا ہے کوئی بات نہیں، باپ پھر دے دیتا ہے۔ عزیز بھائیو عزیز بہنوں، ہمارا باپ کے ساتھ ایسا رشتہ ہے، آئے ہم پڑھیں، آئے ہم خداوند کے لیے کچھ کریں، آئے ہم جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے اس کو دے کے دیکھ۔ لکھا ہے کہ میں تیرے لیے آسمان کے دریچوں کو کھولتا ہوں کہ نہیں کھولتا، مجھے دے کے دیکھ، میں تیرے لیے آسمان کے دریچوں کو کھولتا ہوں کہ نہیں کھولتا۔ عزیز بھائی آئے ہم ان باتوں کے اوپر غور کریں۔ یہ شکر گزاری یہ ہے، آج ہم نے جشن کیا ہے، شکر گزاری کا جشن کیا ہے، خدا کو بڑا پسند ہے، مجھے پسند ہے کہ ہماری کلیسیا میں جشن ہے، شکر گزاری کا جشن کیا گیا خوشی کے ساتھ۔ جو خداوند کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے نا کہ جو کرو خوشی سے کرو، آج ہم نے خوشی سے کیا ہے، چاہے تھوڑا کیا ہے چاہے زیادہ کیا ہے، وہ ہر کوئی اپنا اپنا جانتا ہے۔ یا تھوڑے 5 سال جانیں گے، یا تھوڑے 5 نہیں جانیں گے، تو یا خدا نہیں جانتا ہے جس نے جو کیا ہے وہ، لیکن جو کرو خوشی سے کرو، کیونکہ خوشی سے دینے والے کو خداوند کیا رکھتا ہے؟ عزیز رکھتا ہے۔ لیکن پھر بھی خداوند کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے جو تھوڑا بوئے گا وہ تھوڑا، جو تھوڑا بوئے گا وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو زیادہ بوئے گا وہ زیادہ کاٹے گا۔ خداوند کسی کے ہدیے کے اوپر نگاہ نہیں کرتا، خداوند کسی کے تھوڑے یا زیادہ کے اوپر نگاہ نہیں کرتا، لیکن جو کوئی بوئے گا تو ہی کاٹے گا۔ اس کا ایک بڑا خوبصورت ایک واقعہ ہے ہمارے مقدس کے، اس بیوہ کے بعد سارپت کی بیوہ جس کے پاس خداوند کا بندہ ایلیا نبی گیا، اور اس وقت سارے اس ملک میں اس علاقے میں کال پڑا ہوا ہے، کوئی چیز کھانے کے لیے نہیں ملتی، کوئی بیچنے والا نہیں ہے، کوئی بکتی نہیں ہے چیز، لوگ کے پاس پیسہ جمع ہے لیکن کوئی چیز ملتی نہیں ہے، کیونکہ کال پڑا ہوا ہے، بارش نہیں ہوئی، فصلیں نہیں ہوئی، کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے، کال پڑا ہوا ہے۔ تو پھر خداوند کا بندہ ایلیا اس علاقے میں گیا، اس نے ایک عورت کو دیکھا جو کہ بیوہ تھی، اس کا ایک بیٹا تھا اور ایک وہ خود اپنے گھر میں رہتی تھی۔ خداوند کے بندے نے اس سے کہا کہ بہن مجھے پانی پلا، اس نے کہا چلو پانی پلا دیتی تھی۔ تو جب تھوڑی سی آگے گئی نا تو کہا ٹھہر میرے لیے ایک چھوٹی سی روٹی بھی بنا رہا نا، مجھے بڑی بھوک لگی ہے۔ اس بہن نے بولا کیا کہا، مجھے تجھے دکھتا نہیں ہے روٹی میں تجھے کہاں سے دوں، کال پڑا ہوا ہے، آٹا گھر میں نہیں ہے، میرے گھر میں میرے آٹے کے مٹکے میں صرف ایک مٹھی آٹا ہے،
क्योंकि मेरे पास वक्त को पकाने के लिए नहीं है। और अभी हम शाम को उसको पकाएंगे, एक रोटी इसकी बनेगी, आधी मैं खाऊंगी, आधी मेरा बेटा खाएगा, और फिर हम इंतजार करेंगे किस चीज का? हो रहा हाँ फोटो वाला हो रहा है नहीं, मरने का इंतजार करेंगे। किसका इंतजार करेंगे? तो खुदा के बदल का मैंने ख्याल रखा है तू ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਟਿੱਕੀ ਬਣਾ ਗਿਆ ਕਹਿੰਗੇ ਇੱਕ ਮੁੱਠੀ ਆਟਾ ਉਹ ਵੱਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਮੱਥਾ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਮੁੱਠੀ ਆਟਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਟਿੱਕੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਤੇਰੇ ਉਸ ਮਟਕੇ ਚੋਂ ਆਟਾ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ और ना उस तेल की कुप्पी चो तेल जिन्ना चिकर काल पेगा जिन्ना चिकर भी काल है सार रहे दो सार रहे उस मटके चो आटा खत्म नहीं होएगा। वो पैर इम्तिहान चुकाएगी कहते अच्छा इम्तिहान है कि कहना कि मेरे वास्ते नया फिर उन्होंने सोचा अच्छा तो कर देनी है शायद जो ये कह रहे ठीक कह रहे मार्केट ही जाना है अति खा के मरना है कि वैसे ही मार जाना तो चलो कार ही दे दी फिर की हो गई उन्हें एक टिक्की बनाई टिक्की छोटी रोटी बनाई रोटी बना के फिर उन्हें खुदा के बंदे को पेश की खुदा के बंदे ने उन्हें बरकत दी और बरकत चाहिए उन्हें कहा जाओ मैंने भी खुआ कि अपने टब्बर में भी खुआ अपने टब्बर क्या होता है वेरी गुड मेरे के बच्चों को नहीं पता होगा तो मैं अपनी फैमिली में खुआ दे उन्हें सारी अपनी भैनों ने भी बुला लिया अपने भरावां ने भी बुला लिया और लिखा है कि जदों तक काल रहा ना उन्हें मटके चो आटा खत्म होया और ना उन्हें कुप्पी चो प्रभावित करो। ये है जब हम खुदावंद को थोड़े से देते हैं। कई हमारे पास बहाने होते हैं हमारे सामने लिफाफा देता है पता नहीं अच्छा जो आएगा दे देंगे असं कुछ तो इंतजार कर रहे होंगे अच्छा जिदन आएगी शुक्रगुजारी दे देंगे तो फिर जिदन होना जोड़ा वो साढ़े को होंगे ना लिया उन्हें अभी कट के पा देने हैं चलो ठीक है लिफाफा आया हम देना तो है ही अभी गौर करें जो कुछ खुदा ने हमें दिया जरा सोचे हमें खुदा ने क्या क्या दिया है। आज जो हवाला पढ़ा गया है खुदा ने क्या क्या दिया 5 दिन में खुदा ने क्या क्या दिया है। खुदा ने हमें नहीं बनाया ज़बूर की किताब और उसके बाब नंबर 104 में बड़े वादे तौर पर लिखा हुआ है ज़बूर नवीस ये कहता है कि मैं खुदा की शुक्रगुजारी करूंगा। क्यों आगे क्या क्योंकि उसने मुझे अजीब तरीके से बनाया है। वो अपनी से शुक्रगुजारी कर रहा है कि उसने मुझे एक काम मेरा जो काम किया है जो मुझे उसने बनाया है अजीब तरीके से उसने मुझे बनाया है। फिर अपने बारे में सोचते हमने कई बार नहीं देखा कोई बाहर होता है कई ऐसे बेबी पैदा होते हैं जिनके कुछ जिस्म के हिस्से नहीं होते जिस्म के हिस्से नहीं होते। कई ऐसे लोग हम देखते हैं बाजारों में मांगते फिर रहे हम जब जाते हैं जीटी रोड पे जाते हैं तो शकारा का जब टूल प्लाजे के ऊपर एक बंदा खड़ा होता है इतना बड़ा उसका सारा है और नाक एक नाक इधर को लगा हुआ है एक नाक इधर को लगा हुआ है लेकिन बंदा है जीता है चलता फिरता है मांगता है इतना बड़ा सारा इसका। तो ये क्या खुदा की शुक्रगुजारी से कम है कि खुदा ने मुझे बिल्कुल परफेक्ट बनाया है। खुदा ने मेरे बिल्कुल 5 उंगलियां 2 हाथ 2 पैर 1 नाक 2 आंखें जो इंसान को जैसा बनाया ना उसने मैं बिल्कुल परफेक्ट हूँ। किधर उसकी शुक्रगुजारी हम ना करें किधर उसकी शुक्रगुजारी ना करें क्योंकि मुझे अजीब तरीके से बनाया गया है। खुदा ने मुझे अजीब तरीके से बनाया है। खुदा ने मुझे बिल्कुल परफेक्ट बनाया है। आए इस दिन को और ज़्यादा सेलिब्रेट करें और ज़्यादा खुशी के साथ खुदावंद को दे और ज़्यादा इसे जश्न मनाए कि खुदावंद मेरी मोहब्बत का इजहार ये है जो तूने मेरे साथ की है मैं भी तेरे साथ मोहब्बत करता हूँ। मैं अपना गिफ्ट तुझे देता हूँ मैं अपना तोहफा तुझे देता हूँ
لیکن سوچ کے دے. سارے بھرا دے منڈے کی شادی ہوئے نا تو اسی مہینہ پہلو سوچ رہے ہیں یہ کی دینا ہے. میاں میری بہ نہیں جاتے یہ کی کرنا ہے آدمی کی کرنا ہے. سوچ رہے ہیں کہ یہ کی دئیے. کیوں سوچنے ہیں کہ سانو پتا ہوتا کہ یہ جڑا دینا ہے وہ سانو ملنا ہے. پھر ایک گل ہو اگر نہ دیتا تو سارا نک نہیں رہتا. تو پھر خدا کے لیے بھی ایسے سوچے کہ ہم نے خدا کو کیا بولنا ہے. شکر گزاری کا دن آ رہا ہے. ماجد نے پاپا شکر گزاری کا دن آ رہا ہے کی کرنا چاہیے کیویں کریے. کئی لوگوں نے اپنے گھر میں گلے رکھے ہوئے شروع سے آج سے جس دن ان کے گھر میں شکر گزاری ہوگی آج سے گلے رکھ لیجیے. وہ تھوڑا اس کو پالتے رہتے. میں بھی ایسے کرتا ہوں. ہماری شکر گزاری ہے 23 تاریخ کو اسی مہینے کی 23 تاریخ کو جو خدا کے خادموں کی شکر گزاری ہے. ہم نے اپنے گھروں میں گلے رکھے ہوئے ہیں. ہم اس کو پالتے رہتے ہیں اور جس دن ہماری شکر گزاری ہے اس دن ہم اس کو سجائیں گے اس کو خوبصورت بنائیں گے اور خوبصورت بنا کے ہم کیا کریں گے اس کو خداوند کی حضوری میں پیش کر دیں گے. اے خداوند یہ سب کچھ دیا کیونکہ تو نے ہمیں سب کچھ دیا ہے. تو نے ہمیں اچھی اولاد دی ہے. تو نے ہمیں اچھا گھر دیا ہے. ان باتوں کو سوچیں. تو نے ہمیں اچھا گھر دیا ہے اچھی اولاد دی ہے. تو نے ہمیں پیسہ دیا ہے. تو نے ہمیں اچھا انسان بنایا ہے. تو نے مجھے عزت بخشی ہے. سب کچھ اس کا ہے. عزیز بھائی عزیز بہنوں آئے ہم اس کو جاننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. جب تک کوئی اس کا تجربہ نہیں پاتا جب تک کوئی شکر گزاری کا تجربہ نہیں پاتا وہ شکر گزار نہیں ہو سکتا. وہ شکر گزار جب تک کوئی تجربہ نہیں پاتا. پچھلے دنوں کی بات ہے میری کلیسیا میں بچوں کی سنڈے اسکول کے بچوں کی شکر گزاری کی بات ہوتی. میں بچوں کی رقص سے کراتا ہوں. بچوں کو کہتا ہوں لے کے آؤ. بچوں کی شکر گزاری کی بات تھی. تو پھر میری بیٹی ہے وہ میرے بیٹا اور میرے بیٹا بڑے ہیں وہ 2nd ایئر میں پڑھتے ہیں. تو ان کا پیپر تھا 1st ایئر کا. 2 پیپر پہلے ہو گئے تھے. تو 2 پیپر جب بھی پیپر ہوتا میں کہتا ہوں کیسا ہوا آؤٹ آف سلیبس سوال آ گیا تھے. ایک یہ ہو گیا ایک وہ ہو گیا کیسے ہو گیا. اچھا تو بالکل ہی دنوں میں ہمارے کلیسیا میں شکر گزاری کی عبادت تھی. تو میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی یہ نا شکر گزاری کی بات ہے تو اپنا بھرپور ہدیہ جو ہے نا اسے میروں میں ڈالو. کبڈ میں سے آپ کو میرے ہی رکھے ہوئے پیسے تو کبڈ میں سے لے لو پیسے جتنے آپ نے ڈالنے وہ ڈالو اس کے. اور اس نے مجھے ڈال دیے اس نے میرے بیگ میں ڈال دیے. میں نے آ کے آلٹر پہ رکھ دی. عبادت ہوئی اور پھر 3 دن بعد ان کا پیپر تھا. ایک پیپر رہ گیا تھا. تو جب وہ پیپر ہوا میں نے پوچھا کہ آپ کیسا پیپر ہوا. وہ دے آر ویری ہیپی. کہتے پاپا آج تو بہت اچھا پیپر ہوا. آج تو بہت اچھا پیپر. یہ تجربہ ہے کہ جب میں نے شکر گزاری کی. شکر گزاری جو ہے یہ خدا کے غضب کو ہمارے ہدیے خدا کے غضب کو خدا کے قہر کو ٹھنڈا کرتے ہیں. خدا کے غصے کو ٹھنڈا کرتے ہیں. باپ کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہو گیا تھا ابھی. باپ جتنا مرضی تھکا تھکا ہے جب بچے نے پیش کیا نا بچے نے فلانی والا پیکٹ پیش کیا تو باپ خوش ہو گئے. باپ نے ایک لیا اور وہ خوش ہو گیا. بھائی ہم اپنے آپ کو اور خدا کو اس مقابلے میں لے کر آئیں کہ خدا میرا باپ ہے. خدا میرا باپ ہے. میں نے اپنے باپ کو کچھ نہ کچھ دینا ہے. میں نے اپنے باپ کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو پھر میرا باپ خوش ہوگا. میرا باپ نے مجھے اور دے گا. کیونکہ یہ ملاکی نبی کی کتاب میں لکھا 3 باب میں کہ دیکھ کر دیکھو میں تمہارے لیے آسمان کے دریچے کو کھول کر تمہیں دیتا ہوں کہ نہیں دیتا. تمہارے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی. تمہارے پاس رکھنے کے لیے آئے ان تجربات کو حاصل کریں. ان تجربات کو حاصل کریں. شکر گزاری کے دن کا انتظار کریں. اپنے پریت سے پوچھیں کہ پریت کب ہے شکر گزاری کا دن. پریت یہ مہینہ آ گیا ہے کب ہے شکر گزاری کا دن. میں بالکل ریڈی ہوں. میں بالکل تیار ہوں. اپنے خداوند کے لیے شکر گزاری کرنے کے لیے میں بالکل تیار ہوں. آمین.